بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ ہر روز صدقہ کرے۔ عرض کی گئی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہر روز صدقہ کرنے کے لیے ہمارے پاس مال کہاں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرنے کی کئی صورتیں ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ کہنا بھی صدقہ ہے۔ ابن حبان میں موجود ہے، کتاب کا والا موجود ہے۔ تم میں سے ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ ہر روز صدقہ کرے۔ عرض کی گئی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہر روز صدقہ کرنے کے لیے ہمارے پاس مال کہاں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرنے کی کئی صورتیں ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ کہنا بھی صدقہ ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔